हेलो रीडर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। और आज मैं आप लोगों के साथ जो नावल लेके आई हूँ, मुझे इतना पता है कि थोड़ा सा रोमांटिक है। तो स्टोरी किस तरह की है ये मुझे नहीं पता। जो शॉर्ट नावल होते हैं आप लोग थोड़ा उनको पढ़ के भी देखा करें, वो भी अच्छे होते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि इस चैनल पे मेरे यानी कि हमारे इस चैनल पे आप लोग शॉर्ट नावल देख के भाग जाते हैं कि शॉर्ट में कोई स्टोरी नहीं होती, लेकिन ऐसा नहीं होता। काफ़ी नावल अच्छे भी होते हैं और काफ़ी मैं मानती हूँ कि काफ़ी जो है वो नावल नॉर्मल होते हैं, मतलब उनमें कोई स्टोरी नहीं होती। क्योंकि 1 घंटे का जो नावल होता है या 45 मिनट का, 35 मिनट का, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा स्टोरी क्या हो सकती है? राइटर ज़्यादा से ज़्यादा उसमें क्या लिख सकती है? उसमें मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा कुछ डिटेल में लिखा जा सकता है। तो अगर कुछ राइटर अच्छा लिखती हैं 1 घंटे की स्टोरी में, तो आप लोग थोड़ा-सा पढ़ के वीडियो को थोड़ा-सा आगे जाके पढ़ के देखा करें। अगर आप लोगों को ना अच्छा लगा करे तो फिर आप लोग वीडियो स्किप कर सकते हैं। तो चलिए, ये नावल भी मुझे नहीं पता किस बेस पे है, किस तरह का है, और आप लोगों के साथ मैं अभी फर्स्ट टाइम पढ़ रही हूँ। तो जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, जल्दी से सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। आप लोगों के कहने पे आज मैंने जो है वो मतलब कल मैंने वीडियो जो है 1 बजे पोस्ट की थी, और अब मेरी पूरी कोशिश यही हुआ करेगी कि 1 बजे तक वीडियो आ जाया करे। तो 1 बजे से इधर-उधर ना हो। अगर कभी मैं बिज़ी हुई तो हो सकता है कि वीडियो थोड़ी लेट हो, वरना मेरी पूरी कोशिश हुआ करेगी कि 1 बजे तक वीडियो आ जाया करे। और जो लोग रात में पढ़ते हैं उनके लिए भी तो आसान नहीं है। वो आसान जब वीडियो तो सुबह 1 बजे तक आ जाएगी, आप रात को जब भी फ्री होते हैं आप लोग आराम से आसानी से पढ़ सकते हैं। और अगर आप लोग वीडियो को देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं, तो आप लोग प्लीज़ लाइक भी कर दिया करें। तो चलिए अब बढ़ते हैं हम अपने नावल की तरफ। आशा ने करवट ली तो इसका बाजू किसी के मजबूत सीने से टकराया था। इसने आंखें मूंदते ही हाथ सामने वाले के सीने पर फेर कर अपने वहम को झुठलाने की एक छोटी सी कोशिश की थी, लेकिन जल्दी वो करंट खाते उठ बैठी। कौन है आप? आशा की तो जान हलक में ही अड़क धड़क गई थी, जबकि इसकी बुखलाहट देखकर सामने वाले के होंठों पर पुरसरार से मुस्कुराहट आई थी। मेरी जान, ये वो जिंदगी के वाहिद अल्फाज थे जिनसे आशा को खौफ आता था। आप इस वक्त मेरे रूम में क्या कर रहे हैं? क्यों? सामने से उल्टा सवाल किया गया था। क्या मुझे तुम्हारे रूम में आने के लिए इजाज़त की ज़रूरत पड़ेगी? आशा ने बेड से उठने की कोशिश की। तुम मुकाबिल ने इसका बाजू दबोचते फिर इसे अपने करीब बेड पर गिनाने वाले अंदाज में लेटाया था। खबरदार आशा, अगर तुम एक इंच भी हिली। एक तो रात का वक्त, ऊपर से इस जालिम की गर्म सांसों का जादू। आशा के तो है हाथ पैर फूलने लगे थे। इतना क्यों घबरा रही हो? तुम्हें खा थोड़ी जाऊंगा। वो भी काफ़ी आशा की हालत से लुत्फ़अंदोज़ होते हुए बोला था। वो आप इस वक्त मेरे रूम में क्यों क्यों आए हैं आप? अब की बार वो मुकाबिल को आयशा की इस बात ने गुस्सा दिलाया था, और उसने साए की तरह आयशा के ऊपर पलटते इसके दोनों हाथों को तकिए के साथ पिन करते हुए अपने गुस्से से लाल होती आंखों को इसकी नीली आंखों में गाड़ा था। मैंने कहा था ना कि मैं आज आऊँगा, दरवाज़ा लॉक ना करना। तो फिर क्यों किया? तुमने इसका आज पूरा बदला लेना पड़ेगा। ये बात सुनते ही आयशा का तो सांस अटका था। नहीं नहीं प्लीज़ अरहम, बस चुप, एकदम चुप। मुझे अब तुम्हारी आवाज़ ना आए। आज नहीं मेरी जान, आज तो तुमसे मैं सब बदले लेने के लिए आया हूँ। तुम्हारे इस खूबसूरत जिस्म को अपना आदी बनाना है। और वो कुछ देर आयशा के तासुर जानने के बाद रुका था। आयशा ने बमुश्किल थूक निकला। और तुम्हारे जिस्म की एक-एक चीज़ पर अपनी दीवानगी ज़ाहिर करनी है। अरहम पुरसरार अंदाज में इसके होंठ सुलाते हुए बोला, तुम्हारे होंठ बहुत नाजुक हैं। आयशा ने कुछ कहने के लिए मुँह खोला ही था कि अरहम इसके होंठों पर झुक चुका था। अरहम को पीछे करने के लिए अपने दोनों बाजुओं को इससे छुड़वाने की कोशिश की थी, जिससे अरहम सारे का सारा इसके ऊपर आकर गिरा था और शिद्दत से इसकी सांसें पी रहा था। आयशा को लगा आज वो सांस नहीं ले पाएगी। कुछ पल गुजरे ही थे कि आयशा, जो अरहम का हाथ अपने दिल के मुकाम पर महसूस कर रही थी, एकदम से कांप उठी थी। जाने मन, तुम यहाँ तक अपनी मर्जी से आई हो, लेकिन जाओगी अरहम शाह की मर्जी से। तुम्हारे जिस्म के ज़रे ज़रे पर अरहम शाह का हक है। तुम क्यों भूल जाती हो कि तुम पर मैं हक रखता हूँ। तुम कभी भी मुझसे दूर नहीं रह सकती, चाहे कुछ भी हो जाए। उसके मुंह पर धीमे अल्फाज में धारा था। वो मजीद झुकता जब आयशा की सिसकी से होश में लाई, और वो फौरन पीछे होते बिना इसे देखे कमरे से ही निकल गया था। पीछे वो बेबसी से आंखें मूंद गई थी। ये मंजर शाह हवेली का। अरहम शाह और बाकी सब डाइनिंग टेबल पर बैठे थे, नाश्ता कर रहे थे, जब वो अपने सफ़ेद आंचल में उलझती हुई कमरे से निकली थी। अरहम शाह की जान आशा शाह थी, जिसको अरहम ने कभी लड़कर तो कभी दरख्वास्त करके हाशिए से लिया था।
आशा के मम्मा-पापा का इंतकाल हो चुका था। आयशा के बचपन में ही हो गया था। वो 3 साल की थी जब एक कार एक्सीडेंट में उसके मम्मा-पापा चले गए थे। तब से लेकर अब तक वो हाशिर शाह के घर में ही रहती थी। हाशिर शाह ने भी कभी इसमें और अपने बच्चों में फ़र्क नहीं किया। अरहम हाशिर शाह का सबसे छोटा बेटा था, सबसे ज़्यादा ज़िद्दी और सबसे ज़्यादा जुनूनी, और इसकी यही जुनूनियत और दीवानगी आशा के लिए भी थी। इसकी आशा से शादी पूरे 4 साल पहले हो गई थी, लेकिन आशा के छोटे होने और पढ़ाई की वजह से इसकी रुखसती को मुलतवी कर दिया गया था। लेकिन ये बात अरहम के सीने में चुभ सी गई थी, क्योंकि ये बात अरहम को ज़्यादा तड़पाती थी। पहले तो चलो इसकी दस्तरस से बहुत दूर थी, और अब इस पर पूरा हक रखता था। दस्तरस में होने के बावजूद भी वो इससे दूर थी। वजह इसकी हद से ज़्यादा मासूमियत और अरहम की हद से ज़्यादा जुनूनियत थी। आशा भी हमेशा अरहम से दूर ही रहती थी। नीली आंखों वाली सहमी हुई हिंडी अरहम को बहुत पसंद थी। वो हर वक्त इसके पास जाने के लिए बहाने ढूंढता था, और वो जहाँ भी अरहम के साथ अकेली होती फ़ौरन वहाँ से भाग जाती थी। वजह यही थी कि अरहम ने आज भी इसे रात को आने के लिए कहा था, लेकिन वो ना आई तो फिर इसे सजा देने के लिए इसके कमरे में पहुँच गया था। अरहम जो इसकी हालत देख रहा था, गुस्से की शिद्दत से भड़क उठा। इसका चेहरा खून झलकाने की हद तक सुर्ख हो रहा था। शायद वो शर्मिंदा था अपने किए पर, लेकिन इसकी बात पर भड़का था। जब दरवाज़ा धाड़ की आवाज़ से खुला तो आयशा ने चौंक कर सर उठाया था। वो खतरनाक तेवर लिए सीने पर हाथ बांधे दरवाजे के बीचों बीच खड़ा, इसकी आंखों से वहशत टपक रही थी। आयशा ने नज़र उठाकर इसकी आंखों में देखा तो इसकी टांगें मुसलसल फिर से कांपने लगी थी। दिल जैसे हथेलियों में धड़कने लगा था। तो तुम्हें मुझसे निजात चाहिए। वो कदम कदम चलता उस तक आया था और इसकी बाजू को दबोचे कहने लगा। आयशा को अरहम की उंगलियां अपने बाजू में दस्ती हुई महसूस हुई थी। नहीं नहीं, आयशा के अल्फाज टूटने लगे थे। दुआ में क्या मांग रही थी? अब की बार बाजू पर मजीद दबाव देते हुए अरहम ने फिर से सवाल किया। मैं तो बस ऐसे ही वो दुआ मांग रही थी। अच्छा। अरहम ने अच्छा को लंबा करके कहा था। फिर वह अरहम कहकर लगा के हंस पड़ा। आयशा को इससे खौफ महसूस हुआ। वो खुद में सिमटी थी। अरहम ने हाथ बढ़ाकर आयशा का हिजाब खोल दिया। इसके गीले बाल खोलकर इसके कमर पर लहरा गए थे। आयशा खौफ से बेख्तियार 2 कदम पीछे हुई थी। अरहम ने इसके होंठों को उंगली से सहलाया था और फिर उंगली ट्रेस करते हुए इसकी गर्दन से गुजारते इसके सीने पर लाया था। तो आयशा का काँप सी गई थी। आयशा ने थर-थर काँपते हुए अपने होठों को दाँतों में दबाकर अपनी कपकपाहट को ख़त्म करने की कोशिश की थी। तो अरहम ने आगे बढ़ते हुए उसकी गर्दन से बाल हटाकर शिद्दत से काटा, और वो आयशा की चीख कमरे में गूंजी थी। अभी नहीं जाने मन, अभी मुझे काम है। रात को आकर सुकून से तुमसे हिसाब बराबर करूँगा। और एक और बात। वो जाते-जाते मोड़ा था। उसने आयशा की कमर में बाजू डालते हुए इसे अपने करीब करते दूसरा हाथ इसकी गर्दन में डाला और उसके चेहरे को ऊंचा किया। आयशा को इसकी गर्म सांसों की तपिश अपने होंठों पर गर्दन में महसूस हो रही थी। इसकी गर्म सांसों से आयशा के होंठ झलसने लगे थे। मैं तुम्हें जितनी बार कॉल करूँगा तुम्हें मेरी कॉल उठानी होगी, और अगर एक बार भी तुमने मेरी कॉल काटी तो तुम्हारी खैर नहीं। वैसे फोन करता लंबे लंबे डाक भरता कमरे से ही निकल गया था, और आयशा खुद बनी अपनी कामती टांगों के साथ बेड पर गिरने वाले अंदाज में बैठी थी और अपने चेहरे को दोनों हाथों में छुपाकर फूट फूट कर रोने लगी। काफ़ी देर रोने के बाद उठी, वॉशरूम जाकर ठंडे पानी के छींटे आंखों में मारे और दुपट्टे को दोबारा से अच्छे से लपेटते हुए बाहर नाश्ता करने के लिए डाइनिंग टेबल पर आई थी। वहाँ पर सब बैठे हुए थे। अस्सलाम वालेकुम दादी, कैसे हैं आप? इसने डाइनिंग हॉल में आते ही हाशिर शाह को सलाम किया था। वालेकुम सलाम मेरा बच्चा। तो उन्होंने प्यार से इसके सर पर हाथ फेरते हुए इसके माथे को चूम कर कहा था, मेरा बच्चा और पढ़ाई कैसी जा रही है? बिल्कुल ठीक आशा। बस बदस्तूर अपनी नज़र चुराते हुए उन्हें बताने लगी थी। इन्हें जवाब दे रही थी, ये तुम्हारे चेहरे को क्या हुआ है? इतना सुर्ख क्यों हो रहा है? बुखार तो नहीं हो गया? और आंखों को क्या हुआ है? तुम रो रही हो? वो बेचैनी से इसे पूछ रहे थे। अरे नहीं नहीं बाबा जानी, वो बस ऐसे ही। अरे मेरा बच्चा, लोग तो पेपर देने के बाद खुश होते हैं, एंजॉय करते हैं, और एक हमारा बच्चा है कि फिक्र में सुर्ख होता जा रहा है। उन्होंने इसके सर पर हल्की सी छप्पड़ लगाते हुए कहा था, तो वो भी ना चाहते हुए मुस्कुरा पड़ी थी। दूसरी तरफ अरहम ऑफिस में बैठा हुआ बोर हो रहा था, तो अपनी बोरियत को दूर करने के लिए तकरीबन 1:30 बजे इसने आयशा को कॉल मिलाई थी। आयशा इस वक्त किचन में दोपहर के खाने के लिए रशीदा को हदायत दे रही थी जब इसके मोबाइल पर रिंग हुई थी। इसने बेध्यानी में मोबाइल उठाकर कान से लगाया। अस्सलाम वालेकुम, कौन है? ये बात सुनते ही अरहम का पारा हाई हुआ था। अच्छा, तो तुम्हें इस वक्त किसी और की कॉल आती है क्या, जो तुम्हें पता ही नहीं है कि किसकी कॉल आई है? अरहम की आवाज़ सुनते ही आयशा उछल पड़ी थी, और जिसके सबब इसके हाथ में मौजूद बेसन का बाउल हाथ से छूटते नीचे फर्श बॉस हुआ था, और ज़रा सा बेसन किचन में फैल गया था। इसने ताज्जुब से पहले अपने हाथों पर, फिर नीचे गिरे बेसन को देखा, और फिर सर के इशारे से रशीदा को साफ करने का कहती बेसन पर अपने हाथ धोने चली गई थी। मुसलसल की खामोशी पर झंझला गया था। क्या मुसीबत है? क्यों तुम अपने रात के लिए मुश्किल खड़ी कर रही हो? मैं वीडियो कॉल कर रहा हूँ। फ़ौरन से पहले मुझे तुम्हें देखना है, और तुम्हारे ड्रेस में खुद चूज़ करूँगा। उसकी बात से सुनकर बदमज़ा हुई थी, लेकिन स्क्रीन पर अरहम की वीडियो कॉल देखकर ना चाहते हुए भी इसे कॉल अटेंड करनी पड़ी, और सामने ही दुश्मन जान को देखकर इसका दिल बाग-बाग हो गया था। आयशा भी इस भरपूर मर्दाना वजाहत लिए
اپنے سامنے دل کے مالک شاہ کو دیکھ رہی تھی۔ یہ خوشی کی لہر اس کے دل میں بھی دوڑ اٹھی تھی۔ وہ بھی ارحم سے بے پناہ محبت کرتی تھی، لیکن اس کی جنونی دیوانگی اور جارحانہ پن سے ڈرتی تھی۔ کیونکہ ابھی تو ارحم کو پتہ نہیں تھا کہ وہ اس سے محبت کرتی ہے۔ اگر پتہ چل جاتا تو پھر اس کی رہائی کے لیے 2-4 پل کی مہلت بھی نہ دیتا۔ اس لیے چلو شاباش ہے، کبر کھولو اور تمہارے آج کے لیے جو میں ڈریس چوز کروں گا۔ عائشہ نے اپنے دوپٹے کو اپنے کندھے پر اچھے سے پھیلایا تھا اور بیڈ سے اٹھتے ہوئے کبرڈ کی جانب بڑھ گئی تھی۔ وہاں پہنچ کے اس نے کبرڈ کھولی تو نہ جانے کتنے خوبصورت ڈریس سامنے موجود تھے۔ وہ ایک ڈریس اٹھا کر موبائل کے سامنے کر رہی تھی۔ موبائل اس نے پہلے ہی ڈریسنگ پر سیٹ کر لیا تھا۔ جو بھی ڈریس اٹھاتی ارحم اسے ریجیکٹ کر دیتا۔ اسی طرح ایک ایک کر کے ہر ڈریس کو ارحم نے ریجیکٹ کر دیا تھا۔ تمہارے پاس کوئی ڈھنگ کا سوٹ نہیں ہے کیا؟ چلو کوئی بات نہیں، میں اپنی مرضی کا لے کر آؤں گا۔ اچھا چلو سینڈل دکھاؤ۔ نہیں، سینڈل بھی میں اپنے ساتھ لے آؤں گا۔ بیٹنگ جویلری وغیرہ بھی، اور اس کے علاوہ کچھ اور چاہیے؟ وہ اس طرح پوچھ رہا تھا جیسے اس سے آج سے پہلے ہر چیز وہی ڈیسائیڈ کرتا ہو، لیکن ہاں پیر تو وہی ڈیسائیڈ کرتا تھا۔ فرق صرف اتنا ہوتا تھا کہ گھر میں آئی ہوئی ہر چیز کو وہ ایک نظر دیکھ لیا کرتی تھی۔ اچھا چلو صحیح ہے، مجھے ابھی ایک میٹنگ میں جانا ہے، میرا ویٹ کرنا ہے۔ میں تمہارے لیے پہلے سے ہی ساری چیزیں بھجوا دوں گا۔ میرے آنے سے پہلے تم نے تیار ہونا ہے۔ اور پھر یوں ٹائم گزرتے ہوئے شام کے 6 بج گئے تھے۔ کورئیر والے نے آ کر شاہ حویلی کے دروازے پر دستک دی، جو کہ عائشہ کے نام تھا۔ احتیاط سے وہ کورئیر لا کر عائشہ کو دیا گیا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ عائشہ کے لیے وہ باہر سے آئی ہوئی کوئی بھی چیز ارحم کے علاوہ کوئی نہیں بھیج سکتا تھا۔ عائشہ نے جیسے لفافہ کھولا تھا، اس میں ایک بہت خوبصورت ساڑی تھی، ڈارک ریڈ کلر کی، ساتھ میں وائٹ شوز تھے۔ ہلکی سی نارمل جویلری تھی۔ ریڈ کلر کی ساڑی اسٹون سے کام کیا گیا تھا۔ اس کے پلو کو بے حد نفاذت سے موتی اور نگینوں سے سجایا گیا تھا، لیکن عائشہ کی حیرت کی انتہا نہ رہی، کیونکہ وہ ساڑی کا بلاؤز دیکھنے کے قابل نہیں تھا۔ پہننا تو بہت دور کی بات ہے، اس کا سامنے کا گلا انتہائی گہرا تھا، اور جو نیچے والا بچا ہوا کپڑا تھا وہ بالکل ایک ڈوری کی مانند تھا، جبکہ پیچھے اس کے صرف اس کا سارا حصہ جا بجا ڈوریوں سے بنایا گیا تھا اور بازو کے بغیر بلاؤز تھا۔ یہ کیسا گندا سا ڈریس ہے، میں نہیں پہن سکتی اسے۔ اس نے میسج ٹائپ کرتے ہی سینڈ کے بٹن پر ہاتھ رکھا اور ایک گہرا سانس خارج کرتے موبائل کو سائلنٹ پر لگا کے الٹا کرتے ہوئے بیڈ پر رکھتے باہر نکل گئی تھی، جبکہ ارحم اس کا میسج پڑھتے ہی گھومے ہوئے دماغ کے ساتھ اسے کال کرنے لگا تھا۔ جب کافی دیر کال ریسیو نہ ہوئی تو وہ 2 سے 3 بار پھر اسے کال میں لانے کے بعد میسج پر اس کو جا بجا دھمکیاں دینے لگا۔ جبکہ اس کے میسج کا بھی کوئی جواب نہ ملنے پر وہ غصے سے کھولنے لگا۔ اس نے گاڑی شاہ حویلی کی طرف گھمائی تھی، اور جس وقت آیا تھا سب لوگ لاؤنج میں بیٹھے چائے پی رہے تھے۔ میں نظر گھمائی تو کہیں بھی نظر نہیں آئی تھی۔ اس نے لاؤنج میں داخل ہوتے سب کو سلام کیا تھا، اسپاٹ چلا لیے سب کے ساتھ بیٹھ گیا تھا، جبکہ وہ رشیدہ بوا کے ساتھ چائے کی ٹرالی اٹھائے کچن سے باہر نکلی۔ اسے دیکھتے ہی ارحم کی رگ رگ میں سکون اتر گیا تھا، لیکن اس کے چہرے میں وہی سنجیدگی اور غصہ تھا۔ عائشہ نے جب نظر اٹھا کے اس کی جانب دیکھا تو اس کے قدم لرز گئے تھے۔ اس کی حالت دیکھ کر ارحم کے ہونٹوں پر ایک پراسرار سی مسکراہٹ آئی تھی، جبکہ اس کے ہونٹوں کی مسکراہٹ کو دیکھ کر عائشہ کو اپنا دل ڈوبتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ ظالم کتنا خوبصورت مسکراتا تھا۔ اب ارحم کو اپنی طرف دیکھ کر اس نے گڑبڑاتے ہوئے اپنی نظروں کا زاویہ بدلا تھا اور کپ اٹھا کر سب کو دینے لگی۔ اس کو پکڑاتے ہوئے وہ سوچنے لگی چائے پکڑائے یا نہیں، لیکن پھر قدم چلتے ہوئے اس کے سامنے سر جھکا کر کپ آگے کیا تو ارحم نے مسکرا کر کپ پکڑ لیا۔ رات کے ڈنر کے بعد سب لوگ اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے تھے، جبکہ عائشہ بھی نہ چاہتے ہوئے اپنے کمرے میں آئی تھی۔ وہ ظالم پہلے سے اس کے کمرے میں موجود تھا۔ کمرے میں قدم رکھتے ہی اس کی جان حلق میں آ گئی۔ وہ بڑی بے نیازی سے اس کے بیڈ پر آڑا ترچھا لیٹا ہوا تھا، عائشہ سے دیکھتے دروازے کے درمیان میں ہی رک گئی تھی، جبکہ اس نے آئی برو اچکا کر عائشہ کو دیکھا تھا، جس کو کرنٹ سا لگا تھا۔ آپ کیوں آئے ہیں اپنا حق لینے؟ وہ اٹھتے ہوئے قدم بہ قدم چلتا اس کے پاس آیا تھا اور اسے بازو سے پکڑ کر دروازے سے اندر کی جانب کھینچتے ہوئے دروازہ لوک کر کے چابی اپنی پینٹ کی جیب میں ڈال لی تھی، جبکہ عائشہ اس کی حرکت پر کام سے گئی تھی۔ دروازہ کیوں لاک کیا ہے؟ اس لیے کوئی ہمیں ڈسٹرب نہ کرے۔ عائشہ کو سب سے زیادہ ڈر اس وقت اس بات کا تھا کہ اگر کوئی اس کے کمرے میں آ گیا تو خاص کر تائی امی، تو اس کا کیا ہوگا، کیونکہ سب سے زیادہ شامت تو عائشہ کی ہی آئے گی۔ تو پھر سب کے سامنے غصہ کر کے یہ بات کہہ کر کہ چھوٹ جائے گا کہ یہ اس کی بیوی اور اس کا شرعی حق ہے۔ تو میری بیوی ہو اور میں جو چاہے وہ کر سکتا ہوں۔ وہ کہتے ہی اسے سنبھلنے کا موقع دیے بغیر باہوں میں اٹھائے بیڈ کی طرف بڑھ چکا تھا۔ پہلے تو اس نے بھی مزاحمت کی، پھر خود کو اپنے شوہر کے حوالے کر دیا۔ صبح ارحم کی آنکھ دروازے پر ہوتے ہی دستک کی وجہ سے کھلی تھی۔ ارحم کی امی تھی، جو بار بار زور زور سے دروازہ پیٹ رہی تھی اور عائشہ کو دیر سے اٹھنے پر ڈانٹ رہی تھی۔ اب عائشہ اٹھ بھی جا، کتنی دیر لگائے گی؟ وہ 2 سے 3 بار کمرے میں مسلسل خاموشی محسوس کرنے پر چلاتی ہوئی چلی گئی تھی۔ ارحم نے اٹھنے کی کوشش کی تو اسے اپنے بازو پر ہلکا سا دباؤ محسوس ہوا۔ اس نے سر کو ترچھا کر کے دیکھا تو عائشہ اس کے پہلو میں ٹوٹی پھوٹی بکھری ہوئی حالت میں لیٹی تھی۔ عائشہ کی ایسی حالت دیکھ کر ارحم کے نابی ہونٹوں پر ایک پراسرار سی مسکراہٹ آئی تھی۔ ارحم نے ہاتھ کی پل سے عائشہ کی گال کو سہلایا تھا تو عائشہ نے ہلکا سا اس کے ہاتھ کو جھٹکا اور کور لے کر
کروٹ کے رخ بدل گئی تھی، ارحم کے تو مانو سر پر لگی تھی۔ ارحم نے عائشہ کا بازو پکڑ کر جھٹکا دیتے اس کا رخ اپنی طرف کیا اور اس پر سے یہ پھر سے سایہ کر گیا تھا۔ عائشہ جھٹکا ملنے پر اپنی آنکھوں کو بمشکل کھول پائی تھی۔ ایک تو اس شخص نے اسے ساری رات جگایا تھا، اوپر سے اسے سب سونے بھی نہیں دے رہا تھا۔ اپنے اوپر پھر سے ارحم کو جھکا دیکھ کر عائشہ کی جان لبوں پر آئی تھی۔ وہ اسے خونخوار نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ عائشہ نے سہم کر ارحم سے سوال کیا تھا۔ ارحم نے اس کے نازک ہلتے ہوئے لبوں کو اپنی سخت گرفت میں لیا تھا تو عائشہ ایک دم سے مچل کر رہ گئی تھی۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھوں کو ارحم کے کندھے پر رکھ کر اس بھاری بھرکم جسم والے بندے کو اپنے اوپر سے ہٹانا چاہا تھا، لیکن وہ تو عائشہ کی مزاحمت پر اسے اور سختی سے خود میں بیچ رہا تھا۔ عائشہ کو اپنے لبوں پر سخت جلن کا احساس ہوا تھا تو اس کی آنکھوں پر آنسو نکل کر تکیے میں جذب ہوا۔ ارحم کو بھی نہ جانے اس معصوم سی گڑیا پر ترس ہی آ گیا تھا۔ اس کے ہونٹوں پر کاٹتا ہوا پیچھے ہٹا۔ عائشہ کی سسکی بلند ہوئی تھی تو ارحم کے ناپی ہونٹوں پر پھر سے مسکراہٹ آئی تھی۔ جانے من اب یہ آپ کی غلطی کی چھوٹی سی سزا ہے۔ اگر آج کے بعد میرے بلانے پر نہ آئی یا پھر میرا ہاتھ جھٹکنے کی کوشش کی تو اپنی سزا کی ذمہ دار آپ خود ہوں گی۔ ارحم اسے کہتا اس کی گال کو ہلکا سا تھپتھپاتا ہوا کھڑکی کے راستے سے باہر اپنی بالکنی میں کود گیا تھا۔ عائشہ کو تو اپنی حالت کا خیال آیا۔ تقریباً 10-15 منٹ کے بعد جب وہ فریش ہو کر باہر نکلی تو بلا اختیار اس کی نظر آنکھیں گھڑی پر گئی تھی۔ صبح کے 10 بج رہے تھے۔ اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ اپنا مومانی جان پکا شامت لائیں گی۔ اس نے جلدی سے اپنے بالوں کو ہلکا سا کیچن میں قید کیا تھا اور سر پر حجاب باندھتے ہوئے باہر نکل گئی تھی اور جس وقت کچن میں پہنچی تو حاشر صاحب لاؤنج میں چائے پینے کے ساتھ ساتھ اخبار سے لطف اندوز ہو رہے تھے، جبکہ یاسر صاحب اور سکینہ دونوں ان کے ساتھ صوفے پر اپنے اپنے کپ تھامے بیٹھے ہوئے تھے۔ عائشہ سر جھکائے کچن میں چلی گئی جہاں رشیدہ بوا سب کے لیے ناشتہ بنا رہی تھی۔ یہ تو شکر تھا کہ رات اس نے اپنی طبیعت خرابی کا کہہ دیا تھا، اس وجہ سے اسے کچھ بھی نہ کہا گیا تھا۔ البتہ سکینہ مامی سے گھور گھور کر دیکھ رہی تھی کمرے سے کچن تک۔ اسے اپنے اوپر مسلسل سکینہ مامی کی گھورے کا اندازہ ہو گیا تھا۔ السلام علیکم۔ اس نے کچن میں داخل ہوتے رشیدہ بوا کو سلام کیا تھا۔ وعلیکم السلام میرا بچہ، کیسے ہو تم؟ اسے گھر میں سب لوگ بے انتہا پیار کرتے تھے، جن میں رشیدہ بوا بھی شامل تھے، اور گھر میں کچھ ایسے افراد بھی موجود تھے جو ان سے بے انتہا نفرت اور کارثے سے پکارتے اور دیکھتے تھے، جن میں سکینہ اور ان کی چہیتی بھانجی بھی تھی۔ سکینہ ارحم کے لیے اپنی بھانجی لانا چاہتی تھی، جبکہ یاسر ماموں ہمیشہ عائشہ کو اپنی بہو کے روپ میں دیکھتے اور مانتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ 4 سال سے انہوں نے اپنی بیوی کی کسی بھی چال میں عائشہ کو آنے نہیں دیا تھا۔ کیسی ہو بیٹا؟ رشیدہ بوا نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے پوچھا تھا تو ان کے پیار سے عائشہ کی آنکھیں بھر آئی تھیں۔ بالکل ٹھیک، آپ کیسے ہیں؟ اس نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا تھا۔ میں تو بالکل ٹھیک ہوں بچے۔ عائشہ کے آنے سے پہلے ہی رشیدہ بوا سب کے لیے ناشتہ بنا چکی تھیں۔ اس نے ان کے ساتھ مل کر سب کے لیے ناشتہ ڈائننگ ٹیبل پر لگایا تو حاشر صاحب اسے دیکھ کر مسکراتے ہوئے ڈائننگ ٹیبل کی طرف آ گئے تھے اور ان کے دیکھتے ہی یاسر صاحب، سکینہ بیگم اور بھی مومنہ بھی آ گئی تھی۔ مومنہ حاشر کی چھوٹی بہن تھی اور آج ڈائننگ ٹیبل پر 2 فرد کا اضافہ ہوا تھا۔ یہ تھی سکینہ مامی کی بہن لبنہ اور ان کی بیٹی ہیرا نے ہمیشہ سے ارحم کو اپنا آئیڈیل مانا تھا اور وہ اس سے بہت زیادہ اٹیچ بھی تھی، لیکن اس قدر اٹیچمنٹ کے باوجود بھی ارحم نے کبھی بھی ہیرا کو عائشہ کا مقام نہیں دیا تھا، کیونکہ عائشہ تو اس کا جنون تھی، دیوانگی تھی، محبت تھی، اور اس بات کا یاسر کو ہمیشہ فخر رہا تھا کہ ان کی پسند ہی ان کے بیٹے کی پسند ہے، جبکہ حاشر صاحب اور یاسر صاحب نے کبھی بھی سکینہ کی بہن اور اس کی بیٹی کو اتنی اہمیت نہیں دی تھی کہ وہ اپنے بیٹے کے لیے ان کی بیٹی کا رشتہ مانگ سکے۔ یہ تو ہمیشہ سے سکینہ مامی کے دماغ کی خرافات تھی کہ ارحم کی بیوی اگر کوئی بنے گی تو وہ ہیرا بنے گی۔ یہی وجہ تھی کہ عائشہ ہمیشہ سے ارحم سے دور رہی تھی، کیونکہ اسے لگتا تھا کہ ارحم کی ماما جو کچھ بھی کہتی ہیں وہ ارحم کی مرضی سے ہی کہتی ہیں۔ ماضی: حاشر شاہ ایک مشہور بزنس مین تھے۔ ان کا ایک بیٹا یاسر شاہ اور بیٹی تھی روبینہ شاہ۔ حاشر شاہ اپنی بیوی کو اپنی زندگی کے 10ویں سال میں ہی کھو چکے تھے، جبکہ ان کا بیٹا اور بیٹی کا لگاؤ ان کے ساتھ بہت زیادہ تھا، جس کی وجہ سے انہیں کبھی بھی اپنی زندگی میں اپنے شریک حیات کی کمی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ یاسر صاحب کی شادی ان کی پسند سے سمینہ افندی سے ہوئی تھی، جو کہ حاشر شاہ کے بزنس مین دوست تھے۔ ان کی اکلوتی بیٹی سمینہ افندی۔ دونوں دوستوں میں دوستی کا رشتہ اب رشتہ داری میں بدل گیا تھا اور روبینہ شاہ کی شادی ان کی پسند سے ان کے ایک یونی فیلو سے ہوئی تھی۔ یاسر کی شادی کے 3 سال بعد ان کی زندگی میں ایک بیٹا آیا تھا، جسے انہوں نے بہت ارمانوں اور منت مرادوں سے مانگا تھا، جس کا نام حاشر شاہ رکھا اپنی پسند سے ارحم شاہ رکھا تھا انہوں نے ارحم سے بہت زیادہ لگاؤ تھا۔ اپنے بیٹے کی اولاد انہیں بہت عزیز تھی اور دوسری طرف روبینہ بیگم کی زندگی میں 10 سال بعد ایک بیٹی پیدا ہوئی تھی، جس کا انہوں نے نام عائشہ افندی رکھا تھا۔ وہ بہت معصوم خوبصورتی کی مورت تھی۔ بچپن سے ہی ارحم کو عائشہ سے بے انتہا لگاؤ تھا، جبکہ اس کے اس قدر لگاؤ اور چاہت کو دیکھ کر سمینہ بیگم ہمیشہ عائشہ کو نفرت کی نظر سے نہیں تکتی تھی۔ اور پھر قسمت کی ایسی کرنی ہوئی کہ ایک کار ایکسیڈنٹ میں عائشہ کے بابا کی ڈیتھ ہو گئی تھی، جس وجہ سے روبینہ شاہ کو واپس شاہ حویلی میں آنا پڑا تھا۔ عائشہ اس وقت 8 سال کی تھی جب اس پر ایک قیامت ٹوٹی۔ وہ اپنی ماں کو اکیلے روتے ہوئے دیکھ کر بہت زیادہ ٹوٹتی بکھرتی رہی تھی، لیکن اس کے تنہائی میں ان سب کا سب سے رازدان اور سہارا ارحم ہی بنا تھا۔ سمینہ ہمیشہ
ہمیشہ روبینہ کو نفرت و حقارت سے دیکھتی تھی کیونکہ یاسر اپنی بہن سے بے انتہا پیار کرتا تھا۔ سمینہ کو ہمیشہ یہی لگتا تھا کہ روبینہ سے ان کی جگہ چھیننی ہے، لیکن روبینہ نے ہمیشہ سمینہ کو اپنی ماں کی جگہ ہی دیکھا، سوچا تھا۔ بھابھی کی اس قدر نفرت و حقارت سے اور ایک اپنے من پسند شخص سے دوری نے روبینہ شاہ کو کینسر کا مریض بنا دیا تھا، جس کا پتہ انہوں نے کسی کو بھی نہیں چلنے دیا تھا۔ ڈاکٹر نے بہت پہلے ہی اس بیماری کے بارے میں بتا دیا تھا، لیکن انہوں نے یاسر اور حاشر صاحب کو اس بیماری سے لا علم رکھا۔ حقیقت وہ بھی اب اس محتاجی کی زندگی سے نجات چاہتی تھی، اور یہ ان کے پاس ایک شاندار موقع تھا۔ عائشہ بے انتہا ذہین اور کم گو لڑکی تھی۔ وہ ہمیشہ اپنی کلاس میں ٹاپ کیا کرتی تھی۔ کالج میں بھی اس کی کوئی زیادہ دوست نہیں تھی کیونکہ وہ بہت کم بولتی تھی۔ ابھی اسے بھی کبھی دوست بنانے کا شوق نہیں ہوا تھا کیونکہ اس کا سب سے بہترین دوست ارحم تھا۔ خوشیاں بھی شاید عائشہ سے دور ہو گئی تھی۔ عائشہ کا میتھ میں BS کر رہی تھی۔ اس کا لاسٹ سیمسٹر چل رہا تھا۔ ایک دن کالج آتے ہوئے اسے بہت ہی زیادہ گھبراہٹ ہو رہی تھی، لیکن پھر بھی اپنی گھبراہٹ سے جھٹکتے وہ کالج چلی گئی تھی، لیکن واپسی پر جو قیامت ٹوٹی اسے وہ کہہ نہیں پائی تھی اور بے ہوش ہو کر ارحم کی باہوں میں چھوڑ گئی تھی۔ دوسری طرف روبینہ شاہ کو جب ایک شدید قسم کا جھٹکا لگا تو وہ لہرا کر زمین پر بوس ہوئی تھی۔ دراصل انہیں ہارٹ اٹیک ہوا تھا۔ وہ کچن میں کھڑی تھی جب اچانک ان کے دل میں درد ہوا تھا۔ درد اس قدر شدید تھا کہ ان کے قدم لڑکھا رہے تھے۔ انہوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے سیلف کا سہارا لیا تھا۔ سمینہ کچن میں آئے تو ان کو اس طرح پکڑے دیکھا تو ہنکار بھرتے بولی، لو ڈرامے کروا لو جتنے بھی میڈم سے ہو سکتے ہیں، کام تو کبھی ہاتھ نہ لگانا۔ لیکن یہ بات بھی سچی تھی کہ گھر کا سارا کام ہی روبینہ کرتی تھی۔ جب کر زمینہ کسی بھی کام کو ہاتھ نہیں لگاتی تھی، ایک دل کی بے انتہا درد اور اوپر سے ماں جیسی بھابھی کے زہر میں ڈوبے تھی۔ روبینہ برداشت کر سکے لہرا کر گر گئی تھی۔ سمینہ بھی روبینہ کو زمین پر گرتے دیکھ کر سہم گئی تھی اور فوراً سے پہلے اس کے پاس پہنچی، پاس پڑے پانی کے جگ سے چینٹے اس کے منہ پر مارے، یہ روبینہ اٹھو، لیکن وہ نہ اٹھی۔ پھر سمینہ نے چلا کر حاشر صاحب اور یاسر کو بلایا تھا۔ روبینہ کو جب دوبارہ ہوش آیا تو ہاسپٹل کے بستر پر تھی اور ان کے ایک ہاتھ کو حاشر اپنے ہاتھ میں جبکہ دوسرے ہاتھ کو یاسر شاہ اپنے ہاتھ میں لیے کھڑے ہوئے تھے۔ حاشر شاہ کی آنکھوں میں نمی واضح نظر آ رہی تھی، نہ کہ پاکستان بلکہ دوسرے ممالک کا بھی مشہور بزنس مین، دیکھنے میں پتھر جیسا سخت آدمی آج اپنی پھول سی بچی کو یوں مرجھایا ہسپتال کے بیڈ پر دیکھ کر پھوٹ کر رویا تھا۔ بابا جانی پلیز ایسے نہ روئیں، روبینہ نے نقاہت زدہ آواز میں بیڈ پر اٹھ کے بیٹھتے ہوئے کہا تھا۔ حاشر شاہ کو اپنی بیٹی پر بے انتہا ترس آیا تھا۔ یاسر کیا میں تم سے کچھ مانگ سکتی ہوں؟ اس نے حاشر شاہ سے بات کرنے کے بعد یاسر کی طرف سوالی نظروں سے دیکھا تھا۔ بولو گڑیا، کیا چاہیے تمہیں؟ اور تم زیادہ بات نہیں کرو، ڈاکٹر نے بات کرنے سے منع کیا ہے۔ یاسر نے ان کی بات کا جواب دینے کے بعد کہا تھا، میں نے آپ دونوں سے ایک بات چھپائی ہے، میں اب نہیں بچوں گی۔ اللہ نہ کرے، کیسی باتیں کر رہی ہو؟ حاشر نے تڑپ کر روبینہ کے سر پر ہاتھ رکھا۔ سچ میں سچ کہہ رہی ہوں بابا جانی، مجھے بلڈ کینسر ہے جو کہ لاسٹ اسٹیج پر ہے، اور یہ بات مجھے بہت پہلے ڈاکٹر نے بتا دی تھی۔ میں بھی زندگی سے بہت تنگ آ گئی، اسی وجہ سے میں نے آپ سب کو نہیں بتایا۔ حاشر شاہ نے شکوہ کے نظروں سے روبینہ کی طرف دیکھا تو وہ روتے ہوئے سر جھکا گئی تھی۔ بھائی جان، میں اپنی بچی کو کسی مضبوط ہاتھوں میں چھوڑ کے جانا چاہتی ہوں۔ میرا آپ لوگوں کے سوا کوئی سہارا نہیں ہے، اور اسی طرح میری بچی کا بھی آپ لوگوں کے سوا کوئی سہارا نہیں ہے۔ میں چاہتی ہوں عائشہ ارحم کی ہو جائے۔ یاسر تو روبینہ کی بات پر کھل اٹھے تھے، وہ بھی تو یہی چاہتے تھے۔ اسی طرح ارحم اور عائشہ کا نکاح بھی ہسپتال میں ہوا تھا، جبکہ سمینہ کو جب اس سب سے مکمل طور پر لا علم رکھا گیا تھا، کیونکہ حاشر اور یاسر دونوں جانتے تھے کہ اب وہ ارحم کے لیے اپنی بھانجی ہیرا کا رشتہ لانا چاہتی ہے۔ ارحم اس وقت اپنی تعلیم مکمل کر کے اپنے بابا کے ساتھ بزنس سنبھال رہا تھا، لیکن ساتھ ساتھ وہ اپنے پاؤں پر اسٹیبل بھی ہونے کے لیے اپنے بزنس کو بھی سیٹل کرنا چاہتا تھا۔ اس کی شروع سے بزنس میں بہت زیادہ دلچسپی رہی تھی، جس کی وجہ سے جلد ہی وہ اپنے بابا کے بزنس کے ساتھ ساتھ اپنا ایک الگ بزنس کھڑا کرنے میں کامیاب رہا تھا، اور اس وقت وہ ٹاپ 10 بزنس مین میں شمار تھا۔ شاندار پرسنالٹی والا مغرور شہزادہ کسی کی بھی نہیں سنتا تھا سوائے ایک ایسے فرد کی جس کو ابھی اس کی بے پناہ شدت و دیوانگیوں کا علم ہی نہیں تھا۔ خیر، عائشہ اور ارحم کے لیے یہ بات بہت زیادہ حیران کن تھی۔ دراصل حاشر شاہ نے ہی ارحم کو عائشہ کو کالج سے لانے کے لیے بھیجا تھا۔ آج سے پہلے کبھی بھی ارحم عائشہ کو کالج لینے نہیں گیا تھا۔ عائشہ قدرے حیرت اور خوشی کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ آئی تھی، لیکن گھر میں جو قیامت اس پر ٹوٹی، وہ بے ہوش ہو کر اس کی باہوں میں ہی جھول گئی تھی۔ ارحم نے فوراً سے پہلے عائشہ کو باہوں میں اٹھایا تھا، اس کے کمرے میں لے جا کر زور سے رشیدہ کو چلاتے ہوئے آواز دینے لگا تھا، رشیدہ بوا، رشیدہ بوا، پانی لے کر آئیں جلدی سے۔ پہلے رشیدہ بھاگتے ہوئے بوتل کی چین کی طرح پانی لے کر آئی تھی، کیونکہ ارحم کے غصے کو گھر کے ہر ایک ملازم اچھی طرح جانتے تھے۔ ارحم نے اس کے منہ پر چھینٹے مارے تو وہ ہڑبڑا کے اٹھی تھی۔ ارحم، مجھے ماما کے پاس جانا ہے پلیز، وہ بچوں کی طرح روتے ہوئے ارحم کے بازو میں کے ساتھ لگی تھی، تو ارحم کے دل کو جیسے کسی نے مٹھی میں لے لیا تھا۔ اس کی عزیز جان اس وقت اس کے کندھے کے ساتھ لگی سسک رہی تھی۔ اوکے، تو رونا تو بند کرو، تمہیں لے کر چلتا ہوں۔ ارحم کو جب اس کے آنسو برداشت نہ ہوئے تو وہ غصے کی انتہا پر پہنچتے ہوئے دھڑک کر بولا تھا۔ عائشہ اس کے روپ سے سہم کر بیڈ کران سے لگ گئی تھی۔ ارحم کو اپنے لہجے کا اندازہ ہوا تو منہ پر ہاتھ مار کر اپنے غصے کو زائل کرنے کی ناکام کوشش کرنے لگا تھا، لیکن غصہ تھا کہ سر کی نسیں پھٹنے جا رہی تھی، جس کے لیے وہ ہر ایک دنیا کی جس کو تہز نہز کر سکتا تھا۔ اس کی ایک آنکھ سے آنسو نکلا، اس سے برداشت نہیں ہوا تھا۔ آج وہ اس کے سامنے رو رہی تھی، بلا شبہ عائشہ کو باہر آنے کا کہہ کر
लम्बे लम्बे टाँग बढ़ता हुआ वो कमरे से निकल गया था। आशा जिस वक्त हॉस्पिटल पहुंची तो मौलवी और गवाहों का इंतजाम हाशिर शाह पहले से कर चुके थे। इस तरह बहुत ज़्यादा मिन्नत और समाज के बाद अपनी माँ की आखिरी ख्वाहिश मानकर आशा ने खुद को अरहम के सबूत कर दिया था। और फिर बेटी को किसी मजबूत हाथों में देख कर रुबीना ने के बेचैन दिल को सुकून आया था, जो रुबीना के लाचार से बदन को छोड़कर हवा हो गई थी। आशा इस वक्त माँ का हाथ हाथों में लिए मुसलसल रोए जा रही थी। जब रुबीना का हाथ बेजान होकर बेड पर गिरा था तो आशा की दिल खराश के पूरे हॉस्पिटल में गूंजने लगी थी। हाशिर, अरहम और यासिर बाहर डॉक्टर के कैबिन से बात करके निकल रहे थे। आशा को यूं वालहाना चीखते हुए देखकर फौरन से पहले तीनों कमरे में पहुंचे थे तो रुबीना की साकिन आंखें देखकर हाशिर शाल लड़खड़ाते हुए झपके। यासिर का भी सेम यही हाल था। आशा रो रो के चीख कर माँ को पुकार रही थी, मम्मा एक बार प्लीज़, एक बार आंखें खोले। जबकि इसको यूं रोता देखकर अरहम का दिल खून के आंसू रो रहा था। हाशिर शाह ने आगे बढ़ते हुए आशा को अपने सीने से लगाया था। वो तो किसी का सहारा पाते फिर से टूट कर बिखरी थी। रुबीना की तदफीन के बाद 1 महीने तक आशा सदमे से ही नहीं निकली थी। घर आते ही समीना को जब आशा और अरहम के निकाह का पता चला तो उन्होंने बिना रुबीना की मैयत की परवाह किए अपने दुखरे को दिल खोल कर बयान किया था और रो रो कर यासिर को कहने लगी कि उन्होंने तो अरहम के लिए अपनी भांजी का रिश्ता लाना था। जबकि आशा साकित बैठे अपनी माँ की बंद आंखों को देख रही थी। इसे तो ना अपने आप का होश था ना ही किसी बात का। कहाँ वो समीना की बातें सुनती और इनको दिल पर लेती। इसकी तो जिंदगी उजड़ गई थी। अपना गंद हमारे सर पर बांध गई है। समीना की आखिरी बात आयशा ने सुनी थी। दिल पहले ही मजीद कटा हुआ था और कट गया था। उसने जख्मी आंखों के साथ अरहम की जानिब देखा था। आशा की जख्मी आंखों को देखते हुए अरहम आपस से बाहर हुआ और दारा था, खबरदार किसी ने मेरी बीवी को कुछ भी कहने की जुर्रत की, जिंदा गाड़ दूंगा ज़मीन में। और फिर ना मैं रिश्तों का लिहाज करूंगा ना ही किसी अपने का। अरहम की दास सुनकर समीना तो कंग रह गई थी, जबकि समीना की बहन और बांजी भी ये सब देखकर हैरान और परेशान हुई थी। इनका ख्याल था कि अरहम हीरा का आयशा से ज़्यादा ख्याल करता है। इसी वजह से हीरा ये वहम पाले खड़ी थी कि इसकी शादी अरहम से होगी। आशा बिल्कुल हर एक से कट के रह गई तो अपने कमरे से भी नहीं निकलती थी। यूनी से भी इसने छुट्टियाँ ले ली थी। रशीदा बुआ से खाना खिलाती, यासिर भी बिला नागा इसके पास आते, हाशिर साहब भी इसके पास आते। वो अपने उजड़ी हुई हालत लेकर बैठी रहती थी। इसे अपने कमरे से ना निकलती। हाँ, अलबत्ता एक बार भी समीना इसके कमरे में नहीं आई थी। जबकि अरहम की तो उसके सामने जाने की हिम्मत ही नहीं थी। बेटा, ये तुमने अपना क्या हाल बना रखा है? मेरी चंदा, बाहर निकलो, जाने वालों के साथ मरा तो नहीं जाता ना। तुम्हें अपनी ज़िंदगी की शुरुआत करनी है। बाबा जाने मैं भी रुखसती नहीं चाहती। ना जाने 1 महीने के दरमियान में कहाँ से ये बात इसके दिमाग में आई थी। जबकि दरवाजे से अंदर दाखिल होते अरहम ने ये बात सुनी थी तो उसके पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई थी। यानी कि वो अभी अपनी मामू की बातों को अपने दिल से लगा बैठी थी। अरहम ये सोच कर अंदर की तरफ सिलक उठा था, लेकिन मेरा क्या कसूर है? मुझे क्यों मेरे ही जान से महरूम रखा जाए? इसका इलाज अब मुझे ही करना होगा। ये सोचते हुए उल्टे कदम वापस से चला गया था। जबकि हाशिर शाह भी इसके मुंह से इस बात को सुनकर कंग रह गए थे। वे बिट्ठी का बेटा, जैसे तुम्हारी मर्जी, मैं अपनी बेटी पर किसी किस्म का दबाव नहीं डालूंगा। लेकिन उन्होंने खुद पर काबू पाते हुए आयशा के सर पर हाथ रखा और शफकत भरा एहसास दिलाते हुए ये बात कही थी। तो वो इनके कंधे से लगकर पुर कर रोती थी। उन्हें भी इसे चुप करवाने की कोशिश नहीं की थी, क्योंकि वो चाहते थे इसके अंदर का गुब्बारा एक दफ़ा निकल जाए तो अपनी नॉर्मल रूटीन की तरफ लौट आए। और फिर हुआ भी यूं ही। आहिस्ता आहिस्ता आयशा नॉर्मल रूटीन में की तरफ लौटने लगी थी। वो यूं ही नहीं जाना चाहती थी और वो यूं जाना भी स्टार्ट हो गई थी। लेकिन एक अजीब बात थी कि वो अरहम को सिरे से इग्नोर करती थी। जहाँ वो होता वहाँ से रफू चक्कर हो जाती। इसके होते हुए कभी भी नाश्ता ना करती थी। उसके आने से पहले डिनर करके कमरे में जाया करती थी। अरहम ने ये बात बहुत ज़्यादा नोट की थी कि आयशा कभी भी इसके सामने नहीं आती थी। इसने आयशा से बात करने की कोशिश की थी। आज वो घर पर था। ये कहना बेहतर होगा कि स्पेशलिस्ट ने आयशा के लिए ऑफिस से छुट्टी ली थी। आशा इसके ऑफिस से चले जाने के टाइम पर कमरे में ही थी और जब इसे अंदाज़ा होगा कि अरहम घर से चला गया होगा तो वो अपना नाश्ता लेते हुए लॉन में आ गए थे। लेकिन आज अरहम इसे छोड़ने के मूड में बिल्कुल भी नहीं था। इसके कमरे से निकलते अरहम ने इसका पीछा किया था। इसे छुपते छुपाते कमरे से निकलकर किचन से अपना खाना लेते देखते लॉन में जाते देखकर अरहम के लबों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आई थी। अरहम दबे पाँव उसके पीछे आ गया था। हल्के आसमानी घुटनों तक आते कमीज़ और सफ़ेद फिर जीन्स में मलबूस थी, जबकि दुपट्टे को अच्छे से सर पर हिजाब की सूरत में लपेटा हुआ था। कुछ ही महीनों में इसकी आंखों के नीचे से हल्कों से ये फूल सा चेहरा मुरझा गया था। अरहम को इसकी तरफ देखकर दुख हुआ था। वो काफ़ी कम हाथ में पकड़े न जाने किन सोचों में गुम थी। जब अरहम ने इसके सामने जाकर गला खंगाला तो वो उछलकर कुर्सी से खड़ी हुई थी। जिससे इसके हाथ में पकड़ा कॉफ़ी का कप इसके हाथ पर ही उलट गया था। वो एकदम सिसकी थी। आशा के लबों से एकदम जुदा हुई थी तो अरहम तड़प कर इसकी तरफ मुड़ा था। दिमाग ठीक है तुम्हारा? मैं कोई जिन हूँ मैं तुम्हें खा जाऊंगा? क्यों भागती रहती हो मुझसे? अब देखो, उछलने की क्या ज़रूरत थी? हाथ जला लिया ना, दिखाओ मुझे। वो इसका हाथ थामने ही लगा था जब आयशा ने अपना हाथ खींच लिया था। कुछ नहीं हुआ मुझे, प्लीज़ आप हटाइए यहाँ से, मुझे जाना है। क्यों हटूँ? आज मैं तुम्हें किसी भी फरार का मौका नहीं देना चाहता।
کیا ہو گیا ہے عائشہ؟ محرم ہوں، میری بیوی ہو تم، پورا حق رکھتا ہوں میں تم پر، کیوں مجھ سے گریز کرتی ہو؟ سچ میں ارحم کو اس کی یہ گریز کا بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا، لیکن شاید عائشہ کے دماغ میں سمینا مامی کے بہت ہی خرافات ڈال دیے تھے۔ چھوڑے، مجھے کیوں ترس کھاتے ہیں مجھ پر؟ مجھے نہیں چاہیے آپ کا کوئی ترس، کوئی ہمدردی بھی۔ عائشہ چلا کر بولی تھی تو ارحم کی آنکھوں میں ناگواری ابھری تھی۔ ارحم نے جھٹکا دیتے اس کے ہاتھ کا مروڑ کے اس کی کمر پر لگایا تھا۔ اس نے بنا لون کی پرواہ کیے ارد گرد لوگوں کو دیکھے بنا اس کی گردن میں ہاتھ ڈال کر اس کی گردن کو اونچا کیا تھا۔ ارحم کی لہو چھلکاتی انگارہ آنکھوں میں عائشہ کو دیکھ کر اپنی جان ہوا ہوتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ خبردار عائشہ، اگر کبھی تم نے خود کو مجھ سے چھپایا یا پھر مجھ سے دور جانے کے لیے مجھے دھکدارا تو یاد رکھنا عائشہ، ارحم حشر بگاڑ دوں گا میں تمہارا، کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑوں گا۔ اور میں جانتا ہوں کہ تمہیں کو لوگوں کی اور اپنی عزت کی بہت پرواہ ہے، لیکن خدا کی قسم عائشہ، مجھے تمہارے علاوہ کسی کی پرواہ نہیں ہے، بس پیار کا محبت تک ہی رہنے دو۔ ہرگز اسے عشق و دیوانگی تک نہ لے کے جاؤ، کیونکہ اگر عشق و دیوانگی تک گیا نا میرا پیار تو عائشہ ساری زندگی پچھتانا پڑے گا۔ تم جس عذاب میں جل رہا ہوں نا میں تمہیں بھی اسی میں جلا کر راکھ کر دوں گا۔ ارحم کا آگ جیسا لہجہ عائشہ کے ماتھے کا پسینہ لے آیا تھا، لیکن اسے کمزور نہیں پڑنا تھا۔ وہ کیسے کسی کے حق پر ڈاکہ ڈال سکتی تھی؟ عائشہ نے دوسرے ہاتھ سے ارحم کے سینے پر زور سے دھکا دیا تھا تو ارحم اس اطاعت کے لیے تیار نہیں تھا، لڑکھڑا کے 2 قدم پیچھے ہوا تھا۔ خبردار، اگر میرے نزدیک آنے کی کوشش کی اور یہ نکاح بھی مجھے پتا ہے آپ کی مجبوری تھی، میری مری ماں کو آپ کے پاپا نے زبان دی ہوئی تھی، اگر انہیں ہاں نہ کرتے تو آج کبھی بھی آپ مجھے اس طرح ذلیل نہ کر رہے ہوتے۔ اور ارحم تو مانو سناٹوں میں آ گیا تھا۔ عائشہ کیا کیا سوچ رہی تھی اس کے بارے میں، اسے خبر کیوں نہ ہوئی؟ وہ کب اس کے پیار کو اس کی مجبوری بتا گئی تھی؟ ارحم بنا ادھر ادھر کی پرواہ کیے اس کے ہاتھ کو زور سے تھاما اور اسے تقریباً گھسیٹ تو اپنے کمرے میں لے آیا تھا۔ کمرے میں لاتے ہی اسے بیڈ پر دھکا دیا اور کمرے کو لاک کرنے لگا۔ تمہیں میرا پیار، میری محبت مجبوری لگتی ہے نا؟ تمہیں محبت مجھ سے تمہاری نکاح تمہاری ہمدردی لگتی ہے نا؟ تمہیں لگتا ہے نا کہ میں تم پر ترس کھاتا ہوں؟ تو آج میں اس رشتے پر اپنے حق وصولنے کی مہر لگا کر تمہیں اس بات کا بھی یقین دلا دوں گا کہ یہ نکاح کبھی بھی میرے لیے مجبوری نہیں رہا تھا۔ میں اپنے پورے ہوش و حواس میں تم سے اپنے محبت اور اپنے جنون کا اعتراف کرتا ہوں۔ ارحم شاہ اپنے چھوٹی عائشہ کو دل دے بیٹھا ہے، اب سے نہیں، نہ جانے کب سے، یہ تو قسمت کے کھیل تھے، کس نے ہمیں ایسے ملانا تھا سو ملا دیا، لیکن تم نے آج میری محبت کو ٹھکرا کر، میری محبت کو مجبوری بنا کر میری روح پر جو زخم لگائے ہیں نا، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ وہ بھاری قدم اٹھاتا سرخ انگاروں کے ساتھ بکھرے بال مٹھی میں غصے سے بیچے کن پٹی کو سلاتے ہوئے تنی لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے قریب آ رہا تھا۔ وہ اس کی ایسی حالت دیکھ کر عائشہ خوفزدہ سہمی خشک ہونٹوں پر بدن کے ساتھ بیڈ پر بیٹھی سرک رہی تھی پیچھے کی جانب، لیکن ارحم نے اسے ایک ہی جس میں پکڑا اور بیڈ پر لٹا کے اس کے اوپر سائے کی طرح جھکا تھا تو عائشہ کی زبان کنگ رہ گئی تھی۔ ارحم نے اس کی گردن میں منہ دے کر ایک لمبا سانس کھینچا اور اس کی خوشبو کو اپنے اندر اتارنے لگا۔ ارحم کی آنکھوں میں چھائی ہوئی وحشت، صفاقت اور جنونیت کو دیکھ کر عائشہ کو اپنی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ محسوس ہوئی تھی۔ بہت شوق ہے نا تمہیں یہ جتانے کا کہ میرا پیار، میری محبت تمہارے لیے ہمدردی اور ترس ہے؟ تو عائشہ، ارحم شاہ، میں سب کے سامنے تمہیں کلیئر کر دوں۔ وہ ایک جھٹکے سے اس کے منہ کو دبوچے اس کے منہ پر گرایا تھا۔ عائشہ کو ارحم کی انگلیاں اپنے منہ میں دستی ہوئی محسوس ہوئی تھی تو اس نے کانپتے ہاتھوں سے نیلے پڑنے شروع ہو گئے تھے۔ چھوڑے، مجھے درد ہو رہا ہے۔ اپنے ارحم کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے وہ ڈڑبڑاتی آنسوں سے لبالب آنکھوں سے اس کی جانب دیکھ کر کہا تھا۔ ارحم نے اس کے خوف و ہراس سے ٹھنڈے پڑتے بدن کو خود بخود محسوس کیا تھا، لیکن اگر آج وہ پگھل جاتا تو ساری زندگی سے عائشہ کو یہ کلیئر کرنے میں ہی مشکل ہو جاتی کہ اس کا پیار، اس کی جنونیت اس کے لیے کسی کے سامنے کھایا گیا ترس یا ہمدردی نہیں ہے، نہ ہی اسے نکاح کے لیے فورس کیا گیا ہے۔ دفعہ ہو جا میری نظروں سے عائشہ۔ ارحم شاہ، اور رات کو اگر تم نے کمرہ لاک کرنے کی کوشش کی تو جان سے مار ڈالوں گا۔ وہ ایک بار پھر سے اس کے بازو کو اپنے لو دیتی گرم انگلیوں سے جکڑ کر گرایا تھا۔ عائشہ کو اپنی ٹانگوں سے جان نکلتی ہوئی محسوس ہوئی تھی، وہ لڑکھڑاتی ہوئی بیڈ سے نیچے اتری تھی، لیکن اس کے لیے کھڑے ہونا محال ہو رہا تھا۔ ارحم نے جب اس کی حالت دیکھی تو بازو سے پکڑتے ہوئے جھٹکا دیتے ہوئے اسے اپنے کمرے سے باہر نکال کر دروازے کو زور سے اس کے منہ پر بند کر دیا تو عائشہ کی رہی سہی ہمت بھی جواب دے گئی تھی۔ وہ وہیں گھٹنوں کے بل بیٹھ کے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی، جبکہ راہداری سے گزرتی سمینا مامی عائشہ کی ایسی حالت دیکھ کر دل ہی دل میں خوش ہوئی تھی کہ آخر ان کے بیٹے نے عائشہ کو اس کی اوقات دکھا ہی دی ہے۔ اب ان کے لیے اپنی بھانجی کو اپنی بہو بنانے میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی۔ قسمت دور کھڑی ان کی چالاکی اور جبکہ عائشہ کی بے بسی اور لا علمی پر دلکش انداز میں مسکرائی تھی۔
समीना बेगम ने आयशा को ऐसे ही रोते छोड़कर फ़ौरन से पहले अपने कमरे में जाकर अपनी भांजी हीरा को कॉल करके अपने घर आने का कहा था, क्योंकि वो जानती थी कि अरहम इस वक्त बिल्कुल टूटा हुआ है, इसे किसी के कंधे के सहारे की ज़रूरत है, और अगर वो कंधा हीरा का मुयस्सर हो जाए तो बात ही अलग है। लेकिन अरहम के दिमाग में इस वक्त क्या चल रहा था, ये ना तो आयशा समझ पाई थी, ना ही समीना कभी समझ सकेगी। हीरा समीना की बात सुनकर खुद को हवा में महसूस करने लगी थी। इसने एक हफ्ते की बजाय एक महीने की पैकिंग की और शाहवेली के लिए रवाना हो गए थे। सब लोग इस वक्त लॉन्च में मौजूद थे, टेबल पर खामोशी से खाना खा रहे थे। जब हीरा लॉन्च में दाखिल होते सबको सलाम किया था। समीना मामी हीरा को देखकर खिली उठी थी और आगे बढ़ते हुए इसे गले से लगाया था, जबकि यासिर शाह और हाशिर शाह के चेहरे पर वाज़ेह नागवारी थी। और इन सबके दरमियान एक ऐसा चेहरा भी था जिसने नजर उठा के हीरा की जानिब देखा ही नहीं था, लेकिन आयशा की मुसलसल नजरें अरहम शाह के झुके हुए सर पर थी। अरहम इस वक्त अपने खाने से इंसाफ इस तरह कर रहा था जैसे इसके लिए इस वक्त खाना खाने से ज़्यादा कोई अहम काम ना हो। हीरा बच्चे खाओ ना, आओ ना खाओ खाना हमारे साथ। ना चाहते हुए भी हाशिर साहब ने हीरा को डाइनिंग टेबल पर आने की दावत दी थी। वो सहज कर चलती हुई आई थी। डाइनिंग टेबल पर हम के साथ वाली कुर्सी खींच कर बैठने की कोशिश की तो हमने आईब्रो झुकाकर नागवारी से हीरा की हरकत देखी थी, जबकि यासिर शाह और हाशिर शाह ने भी दांत पर दांत जमाए। समीना बेगम दांत जमाए थे, जबकि समीना तो खिल उठी थी और हमने आखिरी इन वाला मुंह में रखते हुए कुर्सी से उठकर अपने कमरे की राह ली थी। तो हीरा गुस्से की शिद्दत से सुर्ख चेहरा लिए अपना सर झुका गई थी और हम हीरा को अपने वो आयशा के दरमियान में सीरियस होने के बारे में बहुत पहले ही बता चुका था, लेकिन आयशा इसके पीछे हाथ धोकर पड़ी थी और हीरा ने बात समीना से भी छुपा रखी थी कि अरहम इसे रिजेक्ट कर चुका है। अरहम अपने कमरे में टहलते हुए इस बात को अपने दिमाग में सोच के पागल हो रहा था कि क्या वो ठीक कर रहा है, क्या वो आयशा के साथ ठीक करने चाह रहा है। लेकिन अपने दिन में आती हुई हर सोच को झटकते हुए दबे पाँव निकल कर आयशा के कमरे की तरफ बढ़ा था, लेकिन आयशा के कमरे की को लोग देकर अपने गुस्से को काबू करने के लिए अपने चेहरे पर हाथ फेरते हुए वो दूसरे हाथ को जोर से दीवार पर मुक्के के स्वर में मारते हुए अपने कदमों को पीछे दोबारा लॉन की तरफ ले गया था। तुमने ये गुस्ताखी बहुत महंगी पड़ेगी, तुम्हें क्यों नहीं मेरी बात समझ में आती। वो खुद में बड़बड़ाता हुआ लॉन की तरफ पिछली साइड पर गया था, लेकिन ये देखकर हैरान रह गया। आयशा ने खिड़की को भी लॉक लगाया हुआ था, जो कि बाहर लॉन की तरफ खुलती थी। खैर, कब तक भागोगी मुझसे, एक ना एक दिन तो तुम्हें मेरे सामने आना ही पड़ेगा। इंतहाई सर्दी में बिना किसी भी गर्म शॉल और जैकेट के लॉन में टहलने लगा था। इसे टहलते हुए सोचों के जाल में बुनते उलझाते हुए रात के 2 बज गए थे, लेकिन फिर भी इसके अंदर का इश्तियाल कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था, जो बिना किसी बात का सिरा हाथ लगे। आखिरकार इसने अपने सर को हाथों में गिराते हुए वहां टेबल पर बैठने का इरादा किया था, लेकिन इसी दौरान हीरा अपने कमरे से किचन में पानी पीने के लिए आई थी, तो उसकी नज़र लॉन में की तरफ की थी। उसकी आंखों में चमक मजीद आई थी। वो कदम कदम उठाते अरहम की जानिब आई थी और अरहम इसकी आहट पाते ही अपने दांतों पर जमा किया कर अपने गुस्से को काबू करने के लिए गुस्से से मुठिया भीड़ किया था। आखिर तुम मेरा पीछा छोड़ क्यों नहीं देती, क्या चाहती हो तुम? मैं तुम्हें अपनी एक बात में तुम्हें अपने तरीके से क्लियर कर चुका हूँ। क्यों तुम मेरे जान का बन चुकी हो? अरहम दबे दबे आवाज़ में इसके मुंह पर गिराते हुए मुड़ा तो वो डर कर उछली। मैं तो बस ऐसे ही क्या और क्या मैं लगा रखी। आइंदा अगर तुम मुझे मेरे आगे पीछे या फिर आयशा के आगे पीछे घूमती नजर आई तो याद रखना मैं तुम्हें जिंदा ज़मीन में गाड़ दूंगा। फिर से गिराया था तो हीरा ने आओ देखा ना ताओ देखा उल्टे पाँव कमरे में भागे थे और आकर दरवाज़ा बंद करते हुए दरवाजे से टेक लगाते घुटनों के बल बैठ के फूट फूट कर रोने लगी थी। मैं सुबह ही यहाँ से चली जाऊँगी, मुझे आना ही नहीं चाहिए था, और फिर ना जाने कब वो नींद की बातें में गुम हो गई, इसे समझ नहीं आई थी। और सुबह हमने सबसे पहले समीना और यासिर से बात करने का इरादा किया कि वह आयशा को मुकम्मल तौर पर रुखसत ही चाहता है, और ये बात इसने डाइनिंग टेबल पर मौजूद सब लोगों के सामने की करके, जहाँ आशिर साहब और यासिर साहब के चेहरे फूल की मांदी खिल उठे थे, वहीं समीना गुस्से से पलट कर चम्मच पटकते हुए उठ कर जाने लगी थी कि अरहम की बातों ने उनके कदम जंजीर में डाल दिए थे। माँ, अगर आप मेरे फैसले से मुतफिक नहीं है तो मुझे भी आपकी किसी भी राय की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे लिए बाबा और दादों की ही बात काफ़ी है। अरहम बेटा, तुम मुझे इस 2 कौड़ी की लड़की के लिए खबरदार। माँ, अगर आपने एक क्लास भी इसके खिलाफ कहा तो अच्छा, आप अच्छी तरह जानती हैं कि वो मेरी पसंद है और मोहब्बत है। आप फिर भी अफसोस है मुझे आपकी सोच पर कि आपने अपने बेटी की खुशी के लिए खुश नहीं हो सकती। आप अपनी झूठी अना को कब छोड़ेंगी माँ? आपकी झूठी अना घर से बहुत आपकी झूठी ना घर से आप सब प्यारों को आपसे दूर कर चुकी है, ना इस रिश्तों को छीन चुकी है कि आप क्या चाहती हैं मुझे भी खो देंगी। अरहम की बातें समीना बेगम के दिल में तीर की तरह लगी तो अल्लाह ने इन्हें हिदायत का रास्ता दिखाया था। बेटा, मुझे माफ़ कर दो, मैंने आज तक हमेशा आशा को रुबीना की बेटी समझा था, कभी भी इसे घर की बेटी ना समझ पाई, लेकिन मैं ज़रूर चाहूँगी कि अब इसे माँ से बढ़कर प्यार दूँ। और तुमने बहुत अच्छा फैसला किया है, तुम इसकी रुखसती ले लो, लेकिन ये सब बातों से तुम इसे कभी जान नहीं रखना। मैं इसे खुद एक माँ की तरह सरप्राइज देना चाहती हूँ। इसकी बात सुनकर आशीष साहब, यासिर साहब और अरहम तो खिल ही उठे थे, जबकि सारी बात बाहर खड़ी हीरा ने भी सुनी थी। वो भी अपने बैग को घसीटती हुई
लाश में आई थी, सबने हैरानगी से इसे देखा था। मुझे माफ़ कर दो आशा, मैंने हमेशा तुम पर अपना हक जताया था, लेकिन ये तो मैं भूल ही गई थी कि सब किस्मत की बातें होती हैं। कौन कभी किसी को चाहने से मिला है कि मुझे माफ़ कर दीजिएगा अंकल। वही यासिर के सामने भी हाथ जोड़े हुए बोली थी। यासिर ने शफ़क़त भरा हाथ इसके सर पर रखा तो अपने आंसू को मुश्किल हालत में उतारते हुए वह बाहर निकल गई थी, क्योंकि आखिरी बार हमने इसकी तरफ गटन निकाह डालना भी घबरा नहीं किया था। सबसे ज़्यादा तकलीफ़ हीरा को इसी बात की हुई थी। वो लोग भी इस बात कर रहे थे। जब आयशा हिजाब के स्टाइल में दुपट्टा लिए हुए कमरे से निकल कर आई तो सबने खामोशी से अपने खाने पर ध्यान दिया था। बिस्मिल्लाह इसने आते ही अस्सलाम वालेकुम इसने आते ही सबको सलाम किया था। सबने बैग वक्त जवाब दिया था। अजीब बात ये थी, आज समीना मामी ने भी इसे जवाब दिया था, लेकिन फिर सर को झटकते हुए अपनी कुर्सी पर बैठ कर नाश्ता करने लगी। लेकिन इसने एक नज़र भी अरहम की तरफ नहीं देखा था, और अरहम को ये बात सिरे से चुभ रही थी। उसकी सुर्ख अंगारा होती आंखें सूजी हुई थी, इस बात की चुगली खा रही थी कि वो सारी रात रोती रही है। अरहम ने गुस्से से मुठ्ठियां भींची थी और एक टांग कुर्सी को मारते हुए फौरन उठ बैठा, जबकि इसकी रद्द-ए-अमल पर वह मुश्किल यासिर और हाशिर ने कहकर रोका था, जबकि वो खुद भी अरहम की इस कदर गुस्से पर सहम गई थी। इसका दिल तेजी से धड़क रहा था। वो जिस वक्त घर आए सब लोग शाम को लाउंज में बैठे चाय पी रहे थे। वो भी खुशी-खुशी चलता हुआ हाशिर साहब के साथ वाली कुर्सी पर बैठ गया था। इतने में रशीदा बुआ सबके सामने चाय लेकर आई थी। रशीद अब्बा ने चाय सबके सामने की और इनको सर्व की थी, जबकि इसके चेहरे पर खुशी को हाशिर साहब, यासिर साहब और समीना बेगम महसूस करके दिल तक खुश हुए थे। जबकि अरहम मुसलसल नजरें आयशा पर थी, जो अपने कप को कब से घूर रही थी। कभी वो कप को घूरती और कभी ज़मीन को, जैसे ज़मीन में न जाने क्या चीज़ तलाश कर रही हो। अरहम अपने से इसका ये छोटा सा गुरेज और मासूम सी हरकत पर पुरस्कार तरीके से मुस्कुराया था। मेरी जान, भागना है जितना भागना है भाग लो, लेकिन आज रात तुम्हारी हर एक रिहाई का मेरे पास इलाज है। मम्मा, रात खाने में मेरी पसंद का सब कुछ बनाइएगा। वाह, सच में? क्या बनाना है आपने मुझे बता दें, मैं आपके लिए बना दूंगी सब कुछ, मेरी पसंद का सब कुछ जो मुझे पसंद है। अरहम ना चाहते हुए भी आयशा ने हैरानी होते हुए अरहम की तरफ देखा था, क्योंकि सुबह जिस कदर वो गुस्से में निकला था, आयशा को अच्छा खासा अंदाजा था कि वो शाम को इसकी क्लास ज़रूर लेगा, लेकिन ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ था। वो खुशी से चह रहा था। लेकिन खैर, मुझे क्या, आयशा ने कंधे उचकाते हुए दिल में सोचा था। आयशा को इस तरह कंधे उचकाते देखकर अरहम को थोड़ा सा बुरा तो लगा था, लेकिन वो अपने दिल को समझा कर आया था। आज रात आयशा की रहाई के हर एक रास्ते को काटने के लिए इसको अपने गुस्से पर कंट्रोल करने की ज़्यादा ज़रूरत थी। सब लोग खाने के लिए टेबल पर आए थे, लेकिन आयशा नहीं थी। अरहम को ये देखकर बहुत गुस्सा आया था। इसने हाशिर साहब के कान में कुछ कहा था और वो खुद उठकर आयशा के कमरे की तरफ से लेने गए थे, जबकि आयशा नमाज अदा करके अपने चेहरे पर हिजाब को सेट कर रही थी। तो हाशिर साहब इसके कमरे में आए थे। अस्सलाम वालेकुम, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ बेटा? हाशिर साहब ने प्यार से पूछा था। उनके अपने कमरे में देखकर खुशी से चहक उठी थी। आइए ना पापा जाने, अब बाहर क्यों खड़े हैं? बेटा, आप खाने के लिए कुछ आई क्यों नहीं? जल्दी से खाने के लिए आ जाएं। आज आपकी पसंद की डिशेस बनाई है समीना ने। जबकि आयशा को शाम और का अरहम की बात याद आई थी। अरहम ने क्या बात कही थी, लेकिन बाबा जाने वो तो सब डिशेस अरहम की हैं जी बेटा जी, लेकिन मैंने आपकी पसंद की डिशेस भी बनवाई हैं। जल्दी से खाने के लिए आ जाएं। आयशा जब हाशिर साहब के साथ डाइनिंग टेबल पर आई तो सब लोग वहाँ मौजूद थे और एक साइड पर बैठे खाना खाने लगी थी, जबकि अरहम की नज़र मुसलसल इसके ऊपर थी। आयशा को, जिनको आयशा बखूबी समझ रही थी कि वो नज़रें क्या मायने रखती हैं। इसकी नज़रों में मौजूद दीवानगी, मोहब्बत और चाहत का ठरठे मारता समंदर था, जिसको आयशा देखकर अंदर तक काम गई थी। सबसे पहले खाने के बाद जल्दी से रुखसत होने हुए वो कमरे में आ गए थे, लेकिन आयशा की बदकिस्मती ये थी कि आज इसका रूम लॉक करना इसके कोई काम ना आया था। इसने फ़ौरन से पहले कमरा लॉक किया और कंबल में दबक कर लेट की थी। सब लोग खाने खाने के बाद अपने अपने कमरों में गए तो अरहम भी अपने कमरे में आ गया था। वो जल्दी जल्दी अपने कपड़े उठाकर वो फ्रेश होने चला गया था और आयशा के फेवरेट कलर वाली शर्ट पहनी थी। बेइंतहा खुद पे परफ्यूम छिड़का करने के बाद आयशा के कमरे की तरफ चला गया था, लेकिन आज भी आयशा ने खुद की से एहतियाती तदबीर देखकर उसके होंठों पर पुरस्कार मुस्कुराहट आई थी। लेकिन वो आज इसके हर सवाल का जवाब देने के लिए अपनी मास्टर की को पहले ही जेब में रखे हुए खड़ा था। इसने मास्टर की घुमाई और दरवाज़ा खुलता चला गया था। वो जब कमरे में दाखिल हुआ तो नाइट बल्ब की रोशनी में इसका खूबसूरत चेहरा धमक रहा था। वो इस वक्त सफ़ेद गाउन में मलबूस थे और लंबे रेशमी बाल बैठ के एक साइड पर बिखरे पड़े हुए थे। कुछ लटे उसके चेहरे की तरफ झूर रही थी। अरहम बारी कदम उठाता हुआ आयशा के बेड के करीब आया था। उसके खींच कर बैठकर इसके खूबसूरत चेहरे को देखने लगा था। अरहम की आंखों की तपिश से आयशा की नींद में भी हल्की सी वो आंखों को खोलने की कोशिश की। अपना रुख बदल गई थी तो अरहम को इसकी नींद में भी ये हरकत बहुत नागवार गुजरी थी। अरहम ने कुर्सी को इसकी जगह पर रखा और इससे कदम उठाते हुए आयशा के बेड की दूसरी तरफ साइड पर आकर लेट गया था। अपनी महरम बीवी रात की तन्हाई में इस खूबसूरत और नरम गुजार महमरी जिस्म वाली इस फूल की कली को पहलू में महसूस करते इसके दिल और रूह और जिस्म की एक एक कोर में सुकून उतर गया था।
دودھیا رنگت اونچی کھڑی ناک اور سرخ گلاب کی طرح اس کے پنکھڑیاں جن کو آپس میں نرمی سے ملایا گیا تھا، سمندر جیسی گہری ہر رات کو اپنے اندر دفن کر لینے والی آنکھیں جن کو پلکوں کی جالر نے اپنے اندر چھپایا ہوا تھا۔ سب سے بڑھ کر اس کے چہرے پر وہ نور جس گھر میں بچپن سے وہ دیوانہ تھا، وہ معصومیت جو ہر ایک کو اپنے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیتی تھی، اس کا تخت سہج کر چلنا اور اپنے آنچل کو ارحم کے لیے سنبھال کر رکھنا، عائشہ کا خود سے گریز کرنا ارحم کو اس قدر پسند تھا کہ وہ کئی بار اپنے آپ سے جنگ لڑ چکا تھا۔ وہ کیوں عائشہ سے دور رہتا ہے اور کیوں عائشہ اس کو اپنے آپ سے دور کر کے سو ترکیبیں تلاش کرتی ہے؟ ارحم کا دل اس خوبصورت چہرے کے ایک ایک نقوش کو چھو کر محسوس کرنے کا کیا تھا، اور وہ کافی دیر اس کے ایک ایک حسن کی تسبیح کے موتی کو اپنے آنکھوں کے ذریعے دل میں سماتا رہا تھا۔ ابھی وہ اسی دیوانگی کے سحر میں تھا جب عائشہ کا نرم ہاتھ اسے اپنے سینے پر محسوس ہوا تھا۔ اس کے دل کی اتنی تیز دھڑکن تھی کہ اس کو اپنے دل کی دھڑکنیں اپنے کانوں میں محسوس ہوئی تھی۔ حال اور مستقبل کی خوبصورت یادیں۔ عائشہ کو آج یونی میں کام تھا، اس لیے وہ جلدی سے ناشتے کے بعد اپنی یونیورسٹی کے لیے نکل گئی تھی، لیکن بدقسمتی سے وہ جس کمرے سے تیار ہو کر نکلی تھی تو ڈرائیور کہیں جا چکا تھا۔ وہ ابھی اپنی چادر کو ٹھیک کر کے یہی سوچنے میں مصروف تھی کہ وہ کس کے ساتھ جائے تو یا آٹو سے جائے، یا اگر جائے بھی تو کیا کرے، تو بابا جانی بہت ڈانٹیں گے۔ اتنے میں ہی ارحم آفس کے لیے ریڈی ہو کر باہر آ رہا تھا۔ اس نے عائشہ کو پہچان دیکھا تو اس کے قریب آ گیا تھا۔ کیا بات ہے؟ عائشہ اپنے پیچھے ارحم کی آواز سن کر اچھل پڑی تھی۔ وہ تو صبح سے ہی اس سے نظریں ملانے سے ڈر رہی تھی، وہ اس کے سامنے آنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ رات اس کے ساتھ گزرا ہوا ایک ایک پل اس کو سامنے دیکھ کر اس کے مائنڈ میں کسی فلم کی طرح چل رہا تھا۔ ارحم نے عائشہ کے چہرے پر آتے جاتے ہر ایک رنگ کو دیکھا جو خاموشی سے کھڑا ہو کر اس کے چہرے پر پرچھائے جانے والی اس گلابی سے لطف اندوز ہو رہا تھا، جبکہ عائشہ اپنے لبوں کو پوری طرح کچلتے ہوئے، انگلیاں چٹکاتے ہوئے، اپنے گردن کو جھکا کر نفی میں سر ہلاتے ہوئے سر ہلانے لگی تھی۔ میں تو یونیورسٹی جانا ہے، چلو آ جاؤ، میں چھوڑ دیتا ہوں۔ نہیں نہیں، میں چلی جاؤں گی۔ کس کے ساتھ جاؤ گی؟ ڈرائیور تو نہیں ہے، اس کا تو ماما کے کسی کام سے گیا ہے۔ چلو میں چھوڑ دیتا ہوں۔ اور ہم نے زبردستی اس کے ہاتھ سے اس کی کتابوں کو پکڑ کر گاڑی کے پچھلی سائیڈ پر کھول کر وہاں رکھ دیا تھا، جبکہ اس کے لیے پہلا دروازہ کھولا اور دوسری سائیڈ پر آ کر گاڑی سٹارٹ کی تھی۔ عائشہ کو چلنا چاہتے ہوئے بھی گاڑی میں بیٹھنا پڑا تھا، اور ہم نے عائشہ کے بیٹھتے گاڑی باہر روڈ پر نکالی تھی، جبکہ عائشہ مسلسل اپنی انگلیوں کو مروڑ رہی تھی اور ہم اس کے خوبصورت چہرے کو سے نظریں ٹکائے ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ آپ سامنے دیکھ کر گاڑی چلائیں نا، مجھے ڈر لگتا ہے۔ اور ہم کو اپنی جانب مسلسل متوجہ دیکھ کر عائشہ نے ہمت کر کے کہہ ہی دیا تھا۔ ہم نے ایک ہی جھٹکے میں گاڑی روکی تھی، جبکہ اس کے اس طرح گاڑی روکنے پر عائشہ اچھل پڑی تھی۔ یہ کون سی جگہ ہے؟ شاپنگ مال؟ جواب انتہائی اطمینان سے آیا تھا، لیکن کس لیے؟ یہ سب پتہ چل جائے گا، آپ ہی خاموشی سے بیٹھی رہو۔ اگر تمہاری ایک بھی آواز نکلی تو پھر میں اپنے طریقے سے تمہیں چپ کرواؤں گا، اور میرا طریقہ تمہیں پسند نہیں آئے گا۔ عائشہ ارحم کی بات سن کر خاموشی سے باہر گاڑی کو دیکھنے لگی تھی۔ ارحم نے شاپنگ مال میں جا کر گاڑی روکی تو اس کو باہر آنے کے لیے کہا۔ وہ بھی شرافت سے باہر نکل آئی تھی، اور ارحم نے اس کے لیے بہت ہی پیاری سرخ کلر کی میکسی لی تھی جس پر سفید سٹون کا کام ہوا تھا، پھر ایک اور اس کے خوبصورت سفید پاؤں ایک ناسکسی لی تھی اس کے خوبصورت سفید پاؤں کے لیے، جو کہ اس کے پاؤں پر بہت زیادہ جچ رہی تھی۔ پھر اس کی میچنگ جویلری لی تھی۔ اس کے بعد اس کو پارلر میں لے گیا تھا، جبکہ ساتھ بلکہ عائشہ ارحم کی ایک ایک حرکت کو نوٹ کر رہی تھی، لیکن بولی کچھ بھی نہیں تھی۔ وہ بول کر اپنے لیے شامت نہیں لانا چاہتی تھی۔ ارحم اس کو چھوڑ کر وہاں خود چلا گیا تھا، اس کو ٹائم پر لے کر جانے کا وعدہ کیا تھا۔ جس وقت تیار ہو کر باہر نکلی، ارحم بھی بلیک تھی بھی اس میں موجود تھا۔ ارحم کی طرف پہلی نظر سے دیکھتے بھی لگتا عائشہ کے دل سے ماشاء اللہ نکلا تھا، کیونکہ وہ انتہا کا ہینڈسم لگ رہا تھا، لیکن عائشہ کو اپنے اوپر اس کا اتنا زیادہ مہربان ہونا، آج اس کی شاپنگ اور پھر اس کے بعد اس کی تیاری سے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ سب کیوں کر رہا ہے۔ خیر، وہ جس وقت گھر پہنچے تو رات کا وقت ہو رہا تھا۔ شاہ حویلی میں قدم رکھتی عائشہ تو چکرا کر رہ گئی تھی، کیونکہ شاہ حویلی کو بالکل دلہن کی طرح سجایا گیا تھا، جبکہ لون میں ارحم اور عائشہ کے ریسیپشن کا انتظام کیا گیا تھا، جبکہ عائشہ چکراتے سر کے ساتھ گرنے والی تھی جب ارحم نے اسے بازو سے تھام کر اسٹیج کی طرف قدم بڑھائے تھے اور پھر وہاں پر لے جا کر اسے صوفے پر بٹھا دیا تھا۔ عائشہ ہونکوں کی طرح ارحم کو دیکھ رہی تھی۔ ارحم ہاتھ میں مائک لیے اب اس کی طرف مسکراتی ہوئی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، سب سے پہلے آپ سب کا اس پارٹی میں آنے کا بہت بہت شکریہ، اور آج کی پارٹی میرے اور میری سب سے پیاری جان عزیز جان
ارحم جاننے ارحم کی خوشی میں رکھی گئی ہے۔ سب سے پہلے تو میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، ان کا میری زندگی میں آنے کا بہت بہت شکریہ، کیونکہ انہوں نے میری زندگی میں آ کر میری زندگی کو مکمل کر دیا ہے۔ میں ان کے بغیر ادھورا ہوں، اور اب میں ان سب کے سامنے انہیں پرپوز کرنا چاہوں گا۔ ارحم نے اپنے پاس پڑے گلابوں کے بوکے میں سے ایک پھول اٹھایا تھا اور گھٹنوں کے بل بیٹھ کر عائشہ کے سامنے وہ پھول کیا تھا۔ اب ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میری زندگی میں رہ کر مجھے سنبھالنے کے لیے تیار ہیں۔ مسز عائشہ ارحم شاہ۔ یہ سب دیکھ کر عائشہ کی آنکھوں میں سے آنسو جاری ہو گئے تھے، تو اس نے پھول پکڑ کر اس بات میں سر ہلا دیا تھا۔ ارحم نے عائشہ کی آنکھوں سے نکلنے والے آنسو کو بنا کسی کی پرواہ کرتے ہوئے اپنے ہونٹوں سے چوما تھا، تو عائشہ شرم سے نظر جھکا گئی تھی۔ اس کے بعد حاشر شاہ اور یاسر شاہ اسٹیج پر آئے۔ عائشہ نے ان کے آنے پر کھڑی ہوئی تھی، جبکہ حاشر شاہ اور یاسر شاہ دونوں نے اس کے بازو کو پکڑ کر اسے بٹھایا تھا، اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے ڈھیر ساری دعائیں دی تھیں۔ سب سے خاص پرسن جس کا عائشہ کو بے صبری سے انتظار تھا وہ تھی ثمینہ مامی۔ وہ بھی پھولوں کی ٹوکری اٹھاتے ہوئے اسٹیج پر آئی تھی اور گم گم عائشہ کے اوپر پھول برسانے لگی۔ عائشہ ان کے اس قدر بدلے ہوئے رویے کو دیکھ کر حیرانگی سے منہ کھولے ان کی جانب دیکھ رہی تھی، تو انہوں نے ہاتھ سے عائشہ کے منہ کو بند کیا تھا، اس کے سر پر پیار دیتے ہوئے اسے معافی مانگی۔ بیٹا مجھے معاف کر دینا، میں نے کبھی تمہیں سمجھا ہی نہیں، آج سے تو میری بہو نہیں میری بیٹی ہو۔ عائشہ ان کے اس قدر پیار پر آنسو بہاتی ہوئی ان کے کندھے سے لگ گئی تھی، اور پھر ان سب کا ایک فیملی فوٹو ہوا تھا، اور عائشہ اور ارحم صوفے پر بیٹھے ہوئے تھے، جبکہ حاشر شاہ ایک سائڈ پر اور یاسر شاہ دوسری سائڈ پر۔ اب ثمینہ مامی کے لیے جگہ نہیں تھی، اس لیے عائشہ نے ہاتھ پکڑا کر ان کو اپنے اور ارحم کے درمیان میں بٹھا لیا تھا۔ اسی طرح ہنستے مسکراتے ہوئے فوٹو گرافر نے ان کی ایک فیملی فوٹو لی تھی۔ ختم شد۔ سو ڈیئر ریڈرز، یہ تھا ناول کا نام ہے دل میرا دھڑکن تو از قلم سدرا جٹ ہے۔ اس ناول میں املا کی بہت زیادہ مسٹیک تھی، اگر کوئی خود پڑھا ہوگا تو اسے پتہ چل جائے گا، اور جس ناول میں اس طرح مسٹیک ہوتی ہے املا کی، تو میں پوری کوشش کرتی ہوں اسے ٹھیک سے پڑھنے کی، چونکہ میں بھی پہلی بار پڑھ رہی ہوتی ہوں، تو پھر مجھے بھی پڑھنے میں تھوڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ آئی ہوپ آپ لوگ اس بات کو سمجھیں گے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں کو یہ ناول کس طرح کا لگا، امید کرتی ہوں کہ پسند آیا ہوگا۔ تو ملتے ہیں کل نیو ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔